أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران آيات نمبر 127. لِيَقُطْعَ قاف ساكن کو ہلا کر فڑیں گے. قاف ورطا حروف مستعلیہ میں سے ہے, موٹا فڑیں گے. طرفا من الذين تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے میم ہے, ادغام مع عنہ ہوگا یعنی غنہ کے ساتھ ادغام ہوگا. ادغام تنوین کو میم میں بدل کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے. لیقطع طرفا من الذين كفروا او يكبتهم كفروا أو يكبتهم فينقلبوا. نون ساكن پر اخفاء حقيقي ہوگا, قاف کو موٹا فڑیں گے. خائبين بڑی مت کو فان چلف کے مقدار کھینچ کر فڑیں گے. أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. صدق الله العظيم.